मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ग्रीस, जिसे हम यूनान कहते हैं, यह यूरोप का पहला मुल्क है जिसे कल तमाम सरगर्मियां बहाल करने का ऐलान कर दिया। यूनान में सियाहत तक खोल दी गई। यह ऐलान हुकूमत ने कोरोना पर मुकम्मल कंट्रोल के बाद किया। यूनान में 3.5 माह में सिर्फ 3,121 मरीज कोरोना में मुब्तला हुए और 181 लोग फौत हुए, और यह अमवात स्पेन और इटली की मजमूई अमवात से 10 गुना कम है। कोविड ने कोरोना पर कंट्रोल कैसे पाया था, यह नुस्खा कल यूनान के वजीर-ए-आज़म ने मीडिया के सामने रखा। जी हां, यूनान के वजीर-ए-आज़म का कहना था, मैं मेडिकल एक्सपर्ट नहीं हूं, लिहाजा मैंने मेडिकल एक्सपर्ट्स की मदद ली। जो माहिरीन ने कहा मैंने उस पर अमल किया और आज हम कोरोना पर काबू पाने वाला यूरोप का पहला मुल्क बन चुके हैं। जबकि इस वक्त जब पूरी दुनिया खुल रही है, हमारी क्या सूरत हाल है, यह आप एनसीओसी के सरबराह असद उमर के अपने मुंह से सुनिए। जून के वस्त में तकरीबन हमारे 1.5 लाख केसेस जो हैं वो कोरोना के टेस्टेड पॉजिटिव केसेस हमारे पास मुल्क के अंदर मौजूद हैं। जिस तरीके से इस वक्त सूरत हाल जा रही है, हमें जो माहिरीन है वो ये बता रहे हैं कि जून के आखिर तक ये तकरीबन 3 लाख तक भी पहुंच सकती है तादाद। जुलाई के आखिर तक यही नंबर बढ़कर जुलाई के आखिर तक 10 से 12 लाख के दरमियान पहुंच सकती है। 12 लाख मरीज क्या होते हैं और ये क्या क्या कर सकते हैं, क्या आपको अंदाजा है? इटली में टोटल मरीज 2,37,000, स्पेन में 2,91,000, रूस में 5,37,000 और चीन में सिर्फ 83,000 थे, और उनका सारा हेल्थ सिस्टम और इकॉनमी बैठ गई थी। जबकि हम 12 लाख तवक्को कर रहे हैं। क्या हम वहां पहुंचकर सरवाइव कर जाएंगे? आपने कभी सोचा ये? बतानिए कि इंपीरियल कॉलेज ने पाकिस्तान के लिए एक एल्गोरिथम बनाया है। इसके मुताबिक 10 अगस्त पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन दिन होगा। उस दिन खुदा ना खास्ता मेरे मुंह पे खाक 77,000 से 1.5 लाख तक अमवात हो सकती हैं। जबकि पाकिस्तान में कोरोना दिसंबर में खत्म होगा और 1.5 करोड़ लोग इससे मुतासर होंगे। और अमवात कितनी हो सकती हैं, आप यकीन करें कि मैं आपके सामने वो अदादो शुमार नहीं रख सकता। यह है दुनिया की हमारे बारे में रीडिंग। जबकि हम क्या कर रहे हैं, आप ये भी मुलाहिजा कीजिए। उन्होंने कहा ना अमेरिका ना IMF बुखारियों की तरह कर्जा नहीं लूंगा। इमरान खान मर जाएगा, भीख नहीं मांगेगा, खुदकुशी कर लेगा। कम से कम अटेम्प्ट ही कर लेते खुदकुशी। ये दोनों जो लिक्विडेटर आए हुए हैं या अंडरटेकर्स आए हुए हैं ना, हफीज शेख साहब और गवर्नर स्टेट बैंक बाहर से, हमारी इकोनॉमी की आखिरी रसूमात करने के लिए इनको ECL पे डाल दो ताकि ये बाद में चले ना जाए। ये अज्यूम किया गया कि कोविड आएगा और गुजर जाए, कहीं फैक्टर इन नहीं किया गया कोविड को। ये आज असद उमर साहब का मोहतरम का बयान है, जुलाई तक 12 लाख कोरोना मरीज। नाबेवाला इंपीरियल बाय अक्टूबर नवंबर पाकिस्तान उस दिन 80 अल्लाह ताला से आज भी डिफाइन कर दे महीने। क्या अच्छी बात होती कि इसी दबंग अंदाज के अंदर, इसी ऊंची आवाज के अंदर कैमरे की आंख में आंख डाल के आप कहते कि इमरान खान और असद उमर, ये जो दिहाड़ीदार है इसकी दिहाड़ी छीन लो, ये जो ठेले पे पैसा कमाने के लिए घर से बाहर निकलता है इसको बंद कर दो। बताएं तो, खोल के बोले ना कि आपकी स्ट्रेटेजी है क्या। 14 मई से 14 जून लॉकडाउन वाले भारत के अंदर 258% अमवात में इजाफा हुआ। ये नाकाम पॉलिसी है, ये तमाम दुनिया के अंदर नाकाम हो गई। अब क्या होगा और क्या होना चाहिए, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सदाकत अली भाई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। खेलदार साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और चौधरी मंजूर अहमद साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। खेलदार साहब जो है ना, मैं सबसे पहले इनका एक तारफ करवाना चाहता हूँ कि इसमें कोई शक नहीं कि ये पोलिटिकल वर्कर भी हैं, नून लीग के साथ इनका ताल्लुक है। लेकिन क्योंकि ये अकलियत की नुमाइंदगी करते हैं पाकिस्तान के अंदर, और बदकिस्मती आप मुलाहिजा कीजिए कि कोरोना में जब से हम कोरोना के खिलाफ हमने जंग शुरू की है, हम ऐसे महसूस कर रहे हैं जैसे अकलियत पाकिस्तान के अंदर है ही नहीं।
ابھی تک اسٹیٹ نے اقلیتی کسی ایک اقلیتی ممبر کو بھی این سی او سی کا ممبر نہیں بنایا, کسی ایک فورم پہ بھی کسی اقلیتی رکن کو شامل نہیں کیا گیا, نہ اقلیتی ڈاکٹر سے رائے لی گئی ہے, نہ ان کے مندروں کے بارے میں, نہ ان کے گردواروں کے بارے میں, نہ ان کی جماعت خانوں کے بارے میں کوئی ایس او پی بنایا. یعنی آپ المیہ دیکھیے کہ جو اقلیت ہماری ہے وہ 4% ہے پاکستان کی. 4% کا آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ گریس کی ٹوٹل آبادی کے برابر ہوگی, نیوزی لینڈ کی ٹوٹل آبادی کے مطابق ہوگی. اسکینڈینیوین کنٹریز بے شمار ایسے ہیں جن کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ ہماری جو اقلیت ہے اس کے برابر ہے, لیکن ہم ان کو مکمل اگنور کر رہے ہیں. اور ہم سمجھے شاید ان کو کرونا ہو ہی نہیں سکتا, اور اگر ہو بھی گیا تو شاید اسٹیٹ ان کی ذمہ داری نہیں. ہم نے اسٹیٹ نے ابھی تک ان کا فیصلہ ہی نہیں کیا کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کرونا کا مرض ہو جاتا ہے تو اسٹیٹ نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے یا اس نے اسٹیٹ کے ساتھ کیسے رابطہ کرنا. تو یہ ایک المیہ ہے پاکستان کا, اور اس لیے ہم نے کھیلداس صاحب کو تکلیف دیا. کھیلداس صاحب کیا پوزیشن ہے, کیا گورنمنٹ ابھی تک آپ لوگوں تک پہنچی ہے یا نہیں پہنچی, یہ فرمائیے. جاوید چودھری صاحب بڑی مہربانی, جس طرح آپ نے آج اقلیتوں کے آواز کو لبیک کا ہمارے جو مسائل ہیں. دیکھیں یہ جو کرونا کا عذاب ہے یہ نہ کوئی ہندو دیکھتا ہے, نہ مسلمان دیکھتا ہے, نہ مسیح دیکھتا ہے, نہ جو کوئی اکثریت یا کوئی اس کو نہیں دیکھتا ہے جو بھی اس کا شکار ہوتا ہے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ جو پاکستان میں یا صوبوں میں یا وفاق میں جو بھی فورم بنے, اس جو آپ نے خود بھی ذکر کیا, وہاں پہ کوئی ہماری نمائندگی نہیں ہے. ہمارا جو مسیح ہیں ان کا زیادہ جو کام ہے ہیلتھ میں ہے اور وہ فرنٹ لائن پہ ہے. ہمارے جو ہندو ہیں حاری ہیں, مزدور ہیں, کھیتوں میں یہاں پہ کام کرتے ہیں, مطلب غریب طبقہ ہے. نہ کسی جو ریلیف ہوتا ہے وہاں ان کی کوئی مطلب ان کو کوئی داد رسی ہوئی. حالانکہ پہلے دن جب یہ فیبروری میں 26 سے آیا تھا, میں نے دونوں وفاق اور حکومت سے ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ یہ جو ہیلتھ کا ہمارا حملہ ہے یا جو صفائی میں جو ہمارے بھائی کام کرتے ہیں وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں, تو ان کے لیے نہ کوئی ماسک کا بندوبست کیا گیا. اچھا کوئی پیکیج کوئی نہ صوبوں نے کیا نہ وفاق نے کیا, ٹوٹل اگنورڈ. اچھا دوسری بات بڑی یہ ہے کہ آپ مسجدوں کا ذکر کر رہے ہیں, جیسے ہمارے لیے مقدس مسجد ہے ایسے مندر گردوارے جو آپ نے کیے, تو اس کی ایس او پی کہاں ہے؟ کسی نے کسی کو روکا؟ ہم اپنے تائیں خود ہی جو کمیونٹی کر رہی ہیں, جو شہری کو ایس او پی کرنی ہے وہ کر رہے ہیں. مگر یہ ڈسکس ہونی چاہیے تھی, یہ پبلک ہونی چاہیے تھی, یہ دنیا کو بتانا ہمیں حکومت کو چاہیے تھا کہ ہمارا یہ ایک طبقہ یہ بھی رہتا ہے. ہم اتنا ہی ہمیں جتنا اکثریت کا ہمیں خیال ہے اتنا ہی ہمیں اپنی اقلیتوں کا ہے. مگر بدقسمتی سے حکومت کے پاس نہ کوئی میجارٹی کے لیے کوئی ویژن ہے نہ منارٹی کے لیے کوئی ویژن ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ویسے ہی حکومت آ رہی ہے, سارے میں سمجھتا ان کی ذمہ داری یہ نہیں سمجھتے, یہ وہ کام کر رہے ہیں. آپ نے کوئی خط لکھا ہے کبھی اسد عمر صاحب کو لکھا ہو, آرمی چیف کو لکھا ہو, پرائم منسٹر صاحب کو لکھا ہو, پریزیڈنٹ صاحب کو لکھا ہو کہ ہم بھی آپ کے شہری ہیں؟ میں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ, سوشل میڈیا کے تھرو, اپنے پریس میں, میڈیا پہ, میرا ریکارڈ پہ, میرے جو بھی اکاؤنٹس ہیں اس میں بالکل میرا ویڈیو پیغام جاری رکھا کہ ہم بھی اس ملک کا حصہ ہے. اور یہ جو میں نے خصوصی طور پہ مسیح اور جو ہیلتھ کے ہمارے جو عملہ ہے, جو ہمارے مزدور ہیں ان کے لیے. اور دوسرا بڑی بات ہے جو ہمارا مزدور پیشہ جو لوگ ہیں یا جو شہروں میں بڑے میں رہتے ہیں ان کے لیے جو لاک ڈاؤن بھی ہوا, نامنیاد لاک ڈاؤن جو بھی ہوا, اس میں ان کے لیے کوئی پیکیج نہیں گیا, نہ ریلیف کمیٹی میں نہ صوبوں میں رکھا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی زیادتی کی ہے. باقی تو یہ میں دوبارہ کہہ سکتا ہوں کہ نہ اکثریت کے لیے نہ اقلیت کے لیے یہاں کوئی پیکیج نہیں ہے. اچھا عباس صاحب, میں نا کرونا پہ تو ڈیفینیٹلی بات کریں گے, لیکن اقلیتی رکن ہے آپ کے سامنے اور آپ کے کلیگ ہیں, قومی اسمبلی میں بیٹھتے ہیں. 82 لاکھ بندہ پاکستان میں جس کا منارٹی کے ساتھ تعلق, 82 لاکھ. سر یورپ کا کوئی ملک نکالنا ہے جو جتنے ملک ہیں ان کی ٹوٹل آبادی اس کے برابر ہوگی. یعنی ہم نے ابھی 6 مہینے گزرنے کے باوجود بھی ہماری نظریں ان کی طرف نہیں گئی کہ یہ بھی پاکستانی ہے اور ان کو بھی کرونا ہو سکتا ہے. جی صاحب بہت شکریہ, آپ نے جو مائنورٹی کا ایشو اٹھایا اس حوالے سے تو مجھے کوئی آپ کی بات سے پوری طرح اتفاق اختلاف نہیں ہے, لیکن مجھے آپ کی لاجک بات کی سمجھ نہیں آئی کہ کیا کوئی بیماری کا کوئی ایفیکٹ الگ سے تھا. میں اگر مجھے بات کریں, عبادت گاہ, پہلی بات یہ کہ وفاقی حکومت نے احساس پروگرام دیا اور یہ یقین مان لیں کوئی ہندو ہے, کوئی مسلمان ہے, کوئی کسی بھی ریلیجن سے ہے, اس کا ہم نے مذہب نہیں دیکھا, اس کا رنگ نہیں دیکھا, اس کی صوبائیت نہیں, میں بات کر لوں پھر سے پوچھتا ہوں, صوبائیت نہیں دیکھی, اس کا کوئی اس کی پارٹی نہیں دیکھی, بغیر کسی اس کے رنگ و نسل کے, جو سب ویلتھ پروفائلنگ دیکھی. اگر کوئی امیر ہے اس کو نہیں دیا, انتہائی غریب ہے. میں بڑے وثوق سے آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ لے آئیں کوئی ایسی مثال جہاں کسی مذہبی بنیاد پہ کسی کو ڈسکریمنیٹ کیا ہو. پہلی بات.
दूसरी बात ये आपने कहा कि अगर ये हुआ है तो बहुत अच्छा गलत हुआ, अगर नहीं, अगर किसी अगर को आपने मैं एहसास कह रहा हूं प्रोग्राम कि में हो नहीं include किया है तो बहुत सकता, अच्छा अगर है तो ये लेके आए, हम उन लोगों को सजा देंगे कि जिन्होंने इन पाकिस्तानियों को खेलदा से बहुत अच्छी बात है, गवर्नमेंट सामने कह रही है आपके। देखें उसमें जरूर है कि अगर किसी जगह पे कोई मुसलमान या अगर कोई तफरीक हुई है, हाँ लोग रह सकते हैं, लेकिन अगर ये कहें कि एक हिंदू को नहीं मिला, ये कहें एक मसीह को नहीं मिला, फिर मैं आपके सामने मुल्जिम और सानिया मिस्टर कौमी मुल्जिम, लेकिन एसओपीज में शामिल करें और कमेटीज में शामिल करें इनको। अब जय साहब ये तिब्बी मसला है, समाजी मजहबी कल्चरल मसला नहीं है, इसमें कोई फर्क नहीं है। जो एसओपी फर्क है ना सर, फर्क ये है कि आप और मैं तो जाहिर इनकी बादुगा में नहीं जा सके, तो हमें इंक्लूड करना चाहिए इनको। ये बिल्कुल सूबाई हुकूमतों का काम है कि जिस मजहब के लोग हैं उनकी जो रसूमात हैं, सोशल डिस्टेंसिंग मैनेज कराना लोकल डिप्टी कमिश्नर का काम है। इनकी शिकायत चौधरी मंजूर साहब से है, उन्होंने सूबाई हुकूमत ने इनको नहीं पूछा, बाकी सूबाई हुकूमतें भी ना। मैं तो ये खेलदास चुके हिंदू मजहब से हैं और ज्यादा हिंदुओं की तादाद जो है वो सिंध में है, तो सिंध पंजाब में भी है, सिंध हुकूमत की नालायकी है कि इतनी बड़ी अक्सरियत को उन्होंने नहीं टेक केयर किया। अगर इनकी कोई एक्स्ट्रा डिमांड है और अगर इसी तरह पंजाब में नहीं हुआ तो उनकी, मैं समझता हूं एनसीओसी में कोई माइनॉरिटी मेजॉरिटी का इशू नहीं है, पाकिस्तानियों का इशू है। एक बीमार, दूसरा इलाज, तीसरा पाकिस्तानी, और कोई तकसीम नहीं है। खेलदास मेरे कोलीग हैं, अगर इनको लगे कि किसी जगह हिंदू डिस्क्रिमिनेट हुए हैं तो वो बहुत बड़ी ज्यादती है और बिल्कुल मैं इनके साथ हूं। चौधरी मंजूर साहब ये फरमाइए, चौधरी साहब आपकी तरफ आना है सर। ये जब भी गवर्नमेंट मिसाल देती है तो लॉकडाउन में इंडिया की मिसाल देती है कि देखें जो नरेंद्र मोदी साहब जो उनके बड़े ताल्लुकात अच्छे मियां नवाज शरीफ के साथ या फिर आप लोगों के साथ, और वहां पे जब से लॉकडाउन हुआ है तो अमवात में इजाफा हो गया और उसके बाद मर्ज भी तेजी से फैला, जबकि 213 मुल्कों में लॉकडाउन के फायदे हुए हैं। ये सिर्फ बुरी मिसाल क्यों देते हैं, अच्छी मिसालें भी तो है ना। पेश करें कि न्यूजीलैंड के अंदर क्या हुआ, ग्रीस के अंदर क्या हुआ, इटली के अंदर क्या हुआ, अमेरिका के अंदर क्या हुआ, कि जहां जहां उन्होंने टाइट लॉकडाउन किया वहां पे उनके सामने फ्रूट्स आए उसके। देखिए चौधरी साहब, दो बुनियादी चीजें हैं। पहले तो मैं खेलदास साहब का जो पॉइंट है उस पर आना चाहता हूँ। पाकिस्तान में दो ऐसे लोग हैं जो कैबिनेट में शामिल हैं, वो सिर्फ और सिर्फ सिंध असेंबली के अंदर है। एक चावला साहब हैं, मेरे को पता है, और एक हरीराम। ये दोनों, एक मीर को खास से है, एक दूसरी जगह से है। और जो भी एसओपीज बने थे वहां पे मस्जिद के लिए, मंदिर के लिए, गिरजा के लिए, सारों के लिए एक जैसे एसओपीज थे। और फिर जितना भी वहां पे रिलीफ वर्क हुआ है उसके अंदर, कमेटीज के अंदर, मुझे जाती तौर पर पता है कि ये दोनों ना सिर्फ मिनिस्टर बल्कि थर पार्कर से जो हमारे एमएनए हैं, वो भी महेश जो है वो भी उसमें, और जितने भी एमपीएस हैं सारे वो भी। और महेश पाकिस्तान की तारीख का पहला एमएनए है जो डायरेक्ट इलेक्शन जीत के आया है। ये भी मैं एक आपको, हरीराम वाहिद मेंबर है जो इलेक्शन जीत के आया है। सो इसलिए आप अगर उनको कहें कि वो कम से कम अपने हलकों के अंदर मौजूद होते हैं, और कोई भी हलके वाला बंदा ऐसा नहीं हो सकता जो ये कहे कि मुझे पूछा नहीं गया या मुझे इस प्रोसेस में शामिल नहीं किया गया। पहली बात ये है। आप सेंटर में देख लें, मेरा नहीं ख्याल कोई बंदा, पंजाब में भी मुझे कोई नजर नहीं आ रहा, केपी में भी मुझे नजर नहीं आ रहा जो कैबिनेट में हो, अकलियत का कोई बंदा हो। सो इस तरह से ये चीज देखने की है। दूसरी बात जो आपने पूछी है, तो सब देखिए, आपने एक मसला वही सवाल फिर वही है कि दुनिया लॉकडाउन से बहुत आगे चलेगी, अब उसके फ्रूट्स हासिल कर रही है, और हम अभी तक इस कंफ्यूजन में फंसे हुए हैं। हम अभी तक क्लियर नहीं है कि लॉकडाउन जरूरी है, ये लॉकडाउन खराब है, ये स्मार्ट लॉकडाउन है। हम अभी तक इस बहस से बाहर नहीं निकल सके। ये देखिए, मैं एक गुजारिश करूं बिल्कुल इस पे, जो असल चीज है जिनको आज तक नहीं बुलाया गया, फेडरल गवर्नमेंट ने आज तक नहीं बुलाया, वो सिर्फ डॉक्टर्स हैं और साइंटिस्ट हैं। बाकी कभी वो कंस्ट्रक्शन वालों को लेकर बैठ जाते हैं, कभी वो सरमायादारों के किसी ग्रुप को लेकर बैठ जाते हैं, कभी किसी को। अगर एक सिर्फ ग्रुप को नहीं बुलाया गया, जिसको सबसे पहले बुलाना चाहिए था, जिसको सबसे पहले सुनना चाहिए था, और फिर रोज ये मजदूरों की हमायत की बात करते हैं, आज तक मजदूरों की किसी तंजीम को नहीं बुलाया गया, किसानों की किसी तंजीम को नहीं बुलाया गया। सो नतीजतन क्या है कि आज हम ऐसे दोराए पे खड़े हैं जहां पे इन्हें समझ नहीं आ रही। कभी कहते थे कि स्मार्ट लॉकडाउन, अल्टीमेटली उस जगह पे आ गए
چونکہ سلیکٹڈ ہیں تو وہ سلیکٹیو لاک ڈاؤن پہ آ گئے جہاں پہ انہیں آنا تھا. لیکن اب بھی کنفیوژن ہے, کسی کو کچھ نہیں پتا. کل مجھے ایک دوست نے بتایا جو کیبنٹ میں شامل تھا, کل آئے پرسوں, یہ عمران خان صاحب لاہور میں ہے, ساری کابینہ نے, ایک بندے نے تو ہاتھ بھی جوڑے ہیں کہ یہ سچویشن کنٹرول سے باہر ہونے جا رہی ہے, تو ہمیں WHO کی جو تجویز ہے 14 دن کا لاک ڈاؤن, 14 دن کا ایز ڈاؤن پہ, اس پہ عمل درآمد کر لینے دیں. ایک بندہ نہیں مانا. اور میں اس دن ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا, اس میں کہا گیا اس آرٹیکل میں کہ ایک شخص کی انا, ہٹ درمی, ضد اور ناسمجھی نے ہمارے ملک کو یہاں پہ پہنچا دیا. میں فوری طور پر دیکھا کہ یہ کون ہے, لیکن وہ برازیل کا صدر ہے. لیکن برازیل کے صدر نے کم از کم سامنے آ کے معافی تو مانگ لی ہے. جیسا میں نے بریک دینی ہے, لیکن یہ جو اعداد و شمار بتائے جا رہے ہیں, امپیریل کالج کی جو سٹڈی ہے وہ آپ کے سامنے ہے, جو کہہ رہا ہے, مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم نے سیریس نہ لیا اس ایشو کو تو خدا نہ خواستہ اس سال کے آخر میں ہم واحد ملک رہ جائیں گے دنیا میں جہاں پہ کرونا موجود ہوگا اور باقی ساری دنیا کھل چکی ہوگی. ہمیں ابھی بھی اگر اس صورتحال کی سنگینی کا اندازہ نہیں ہوتا تو پھر ہمیں کب ہوگا. ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ابائی صاحب, میں امپیریل کالج کی سٹڈی کی بات نہیں کرتا, وہ انتہائی خوفناک ہے, اور ایسی خوفناک ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس میں 10% بھی اگر اپنی سٹڈی میں کامیاب ہو گئے تو پاکستان کے حالات بہت ہی خراب ہو جائیں گے. ہم اپنی گورنمنٹ کی, یعنی اسد عمر صاحب نے جو کہا ہے نا کہ 10 لاکھ سے لے کے 12 لاکھ مریض ہو جائیں گے, ہم صرف اس کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہ بات 100% درست ہے. سر یہ دیکھیں, جرمنی میں 1,87,000 مریض تھے, ایران میں 1,90,000 تھے, پیرو میں 2 لاکھ تھے, 2.5 لاکھ تھے, اٹلی کے اندر 2.5 لاکھ, اسپین کے اندر 3 لاکھ, UK 3 لاکھ, انڈیا کو چھوڑ دیں, روس جو 5 لاکھ, برازیل جو 8 لاکھ. سر یہ ان میں کوئی ملک بھی ایسا نہیں ہے جس کے مریض 10 لاکھ تک پہنچے ہوں, لیکن پورا سسٹم ان کا کلیپس ہو گیا صرف 2 لاکھ مریضوں کے ساتھ. اب آپ صرف اس کے ساتھ کمپیئر کریں کہ پاکستان کے اندر خدا نہ خواستہ 10 لاکھ سے 12 لاکھ مریض ہو جاتے ہیں تو ہماری حالت کیا ہوگی. جو صاحب ہم اور آپ ایکسپرٹ ہیں اس کو باتیں کرنے کی, ہم باتیں کرتے ہیں. پاکستان میں جو ہیلتھ کے ایکسپرٹ ہیں, جو صوبوں کے چیف ایگزیکٹو ہیں, جو چیف سیکریٹریز ہیں, یہ بیٹھتے ہیں روز NCOC میں. یہ بیٹھ کے آپ کی اور میری خبریں بھی سنتے ہیں, ہمارے تجزیے بھی دیکھتے ہیں, ڈیٹا بھی لیتے ہیں. ان کا کام ہے, اس میں NDA میں بھی شامل ہے, اس میں 4-5 سیکریٹری, چیف سیکریٹری. اسد عمر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, غلط کہہ رہے ہیں. میں اسی پہ آ رہا ہوں. جو پاکستان میں جو میکسیمم ہو سکتا ہے اور جو ساری انتظامی مشینری کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے, جو بیسٹ پاسبل ہے. سر 12 لاکھ مریض ہو جاتا, خدا نہ خواستہ سر, خدا نہ خواستہ. اسد عمر صاحب کی بات جو ہے وہ آپ کو پتہ پورے پاکستان کی اس وقت بات ہے, اور خدا نہ خواستہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. لیکن اس سے پہلے سر کیا ہمارے اندر اتنی جان ہے کہ 12 لاکھ مریضوں کو پاکستان جیسا ملک سنبھال سکے؟ نہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور خدا نہ خواستہ یہ سچویشن ہمیں اسے اوائڈ کرنا ہے. اور جو ہم نے احتیاطی تدابیر امپلیمنٹ کرنی ہے, جو صوبائی حکومتوں نے اپنی ذمہ داری کمٹ کی ہے وہ ان کو پوری کرنی ہے. ہم نے اور آپ نے مل کے بھی کہنا ہے. چودھری صاحب ایک بات کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب سب سے ملتے ہیں اور ہیلتھ والوں سے نہیں ملتے. پتہ نہیں چودھری صاحب کو نظر نہیں آتے. ایک آدمی کا نام ہے ظفر مرزا, وہ ہیلتھ ایڈوائزر. ان کی تمام ریکمنڈیشن غلط ثابت ہوئی ابھی تک, ان کے سارے تخمینے غلط ثابت ہو گئے, اور آپ کے سامنے مجھے ایک بات کرنے دیں. یہ وہ ہیں جو اس وقت WHO کے پروفیشنل رہ چکے ہیں, ادھر کا ایکسپیرینس بھی ہے, اور ان کے نیچے ایک چھوٹی سی منسٹری ہے جس کو ہیلتھ منسٹری کہتے ہیں, جس میں وہ سارے جو میڈیکل طب کے اذہان ہیں نا وہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں. سر وہ سارے رو رہے ہیں, مجھ سے, آپ سے, ڈاکٹروں سے بات کر رہے ہیں, منظور صاحب سے, جناح ہسپتال کے ڈاکٹر سے بات کر رہے ہیں, سر شوکت خانم کے ڈاکٹروں سے بات کر رہے ہیں. میں اس پہ جواب, پہلے پچھلی بات کا جواب سن لیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ان سے کوئی بات نہیں ہوتی, یہ اپنے کریکشن کر لیں. اب آپ کی بات کہ پاکستان میں 2 طرح کے لوگ بات کریں. جو ہیلتھ والے لوگ ہیں وہ بالکل کہہ رہے ہیں کہ بند کر دیں, لیکن پاکستان میں ہیلتھ والے لوگ پورے پاکستان کو نہیں سمجھ سکتے. ہم نے ان ہیلتھ والوں کو کپڑے بھی دینے ہیں, جو بھی ان کے گاؤنز ہوتے ہیں, ان کو دوائی بھی پہنچانی ہے, ان کو کھانا بھی پہنچانا ہے. خدا رہا ہے ایسی باتیں نہ کریں. پاکستان سر ہماری سیریسنس کا عالم یہ ہے, مجھے بتائیں, آج میں بند کر دیں, 215 ملکوں میں کرونا ہے, بند کر دیں, سر 215 ملکوں میں کرونا. سر پاکستان واحد ملک ہے جس میں ہیلتھ منسٹر نہیں ہے ابھی تک. صاحب اگر ایک سوال کا جواب مجھے دینے دینا, اگر آپ نے ان لوگوں کو دوائیوں کی سپلائی دینی ہے, ان کو تنخواہیں دینی ہیں, ان کو دیگر سامان ایک ٹیشو پیپر سے لے کے ایک انجیکشن تک, سرنج تک پہنچانی ہے نظام نے, نظام بند نہیں ہو سکتا. خدا رہا آپ نے گریس کی مثال دی ہے, آپ لوگوں کو یہ بھی بتائیں کہ گریس میں خالی 1 کروڑ لوگ رہتے ہیں, ہم ان سے 22 گنا بڑے ہیں.
اور پتہ ہے گریس کی جی ڈی پی پر کیپٹا کتنی ہے؟ پاکستان کی مہربانی، شکریہ پیپلز پارٹی اور نون کا، پاکستان کی جی ڈی پی $1200 پر کیپٹا ہے. قوم کو بتانے دیں سر یہ کرونا جو ہے نا سر، کرونا تمام ملکوں میں ریشوز کو دیکھا جا رہا ہے سر. دیکھیں نا پاکستان میں 8 لاکھ مریضوں کو چیک کیا ہم نے، 1.5 لاکھ آپ نے جو مثال دی ہے ریشو ہے. $21,000 پر کیپٹا گریس کی جی ڈی پی پر کیپٹا ہے، پاکستان کی 1200 ہے. آپ لوگوں کو بھوکا مارنا چاہتے ہیں سر؟ یہ پھر اندازہ لگائیں کہ ایک ملک بڑا ملک ویسے اٹلی ہے، جرمنی ہے سر، وہ سسٹین نہیں کر سکے 1.5 لاکھ مریضوں کے ساتھ، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم 12 لاکھ مریضوں کے ساتھ سسٹین کر لیں گے. سر کوئی اندازہ ہے آپ کو کہ کیا ہوگا؟ ایک دفعہ پھر بار بار ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں. میں پاکستان کو چلا کے ہیلتھ کے لوگوں کو پیچھے سے سپورٹ دینے کی بات کر رہا ہوں. جو صاحب ایک بیلنس رکھنا ہے، معیشت کے ایکسپرٹ کی ایڈوائس ہے اور ہیلتھ کے ایکسپرٹ کی ایڈوائس ہے، اس کے درمیان سر 12 لاکھ مریضوں خدا نخواستہ بیلنس رکھ کے دکھائیے. آپ جو بات کریں نا اس کی نیوزی لینڈ کی، کاش ہم نیوزی لینڈ ہوتے، 45 لاکھ آبادی ہوتی، $42 لاکھ. سر سری لنکا کا مقابلہ کر سکتے ہیں ہم، یہ نہیں کر سکتے. بنگلہ دیش کا مقابلہ ہم کر سکتے ہیں، ہمارے افغانستان کا کر سکتے ہیں، تاجکستان کا کر سکتے ہیں، ازبکستان کا کر سکتے ہیں، آج انڈیا میں 10 قطر کا کر سکتے ہیں. سر وہ سارے ملک ہم سے آگے نکل گئے ہیں. آپ کی میں دوبارہ بات کروں، سندھ، پنجاب، کے پی، جی بی، کشمیر، بلوچستان سارے اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں. چوئی صاحب جو کرتے ہیں یہ تو سیاست کہتے ہیں کہ سارے مل کے اسٹریٹجی ہم بنا. سوسائٹی بند کر دیں گے تو پورا ملک بند ہو جائے گا. دیکھیں پہلے میں صداقت عباسی نے جو بات کی تھی نا احساس پروگرام کی، یہ احساس پروگرام انہوں نے صرف نام رکھا، یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے. بیس پہ جو سر کیا فرق پڑتا ہے ٹھیک ہے، اس میں جو بھی لوگ شامل ہوئے تھے وہ ایک ایم این ایس کو 8,000 فارم دیے گئے، وہ جو بھی طریقہ کار تھا ٹھیک ہے اس میں ملے ہوں گے. ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں اس میں اس حکومت کا کوئی کمال نہیں ہے. وہ بھی اچھا اس کے پیسے 4 مہینے کے 12,000 آپ نے کر کے دیے، وہ اسحاق ڈار صاحب نے پیسے بڑھائے تھے. اور وہ میں 45 لاکھ لوگ بے نظیر انکم سپورٹ اسکیم کے 1,60,00,000 کو مل رہا ہے. بھائی یہ 8171 کے ہیں اور وہ اس وقت سیاسی تھے. آج فائدہ جس سے بھی ہو رہا جی، مجھے فخر ہے میں پاکستانی ہوں اور ہمیں یہ ایسی بات نہیں ہے، مگر بات میں یہ جو آپ کی وہی سٹارٹ پہ آ رہا ہوں کہ ہمارے مذہبی اسکالر کو، ہمارے رہنماؤں کو نہیں بلایا گیا کہ آپ کی ایس او پی کیا ہے. آپ نے تمام یہ پیپلز پارٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا کوئی قصور نہیں ہے. دوسری بات کرونا سندھ کا پیپلز پارٹی کا نہیں، بات یہ اگر سندھ کا مسئلہ ہوتا تو سندھ کے لاک ڈاؤن یا سندھ کے موقف کو سنا جاتا. جو عباسی صاحب کہتے ہیں کہ جو آپ نے انٹرو میں بھی کہا، یہاں تو بڑا یہ ہوا ہے کہ جو ماہرین تھے، جو میڈیکل ایکسپرٹ تھے، وہ چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ لاک ڈاؤن کرو. ان کے موقف کو سنا نہیں گیا. جو WHO کہہ رہا ہے، جو WHO کہہ رہا ہے، آپ یونان کا جو آپ نے بتایا انٹرو میں، انہوں نے کس طرح. اچھا ان کی ٹیم میں کون ہے؟ اسد عمر. یہ وہی اسد عمر ارسطو جو نائل ہو کر اسی وزیر اعظم نے اس کو اس وزیر خزانہ سے ہٹایا اور اس کو گھر بھیج دیا. اس کو دوبارہ اس کو ہمیں آ کے لگا دیا کہ آپ جا کے اس کرونا کو. وہ ظفر مرزا، اس پہ FIA کے آپ دیکھیں انکوائری چل رہی ہے، اس پہ کیسز چل رہے ہیں. مجھے بتائیں آپ نے آپ کے ٹائیگر نے کسی کو ماسک دیا ہے؟ آپ یہ تو کر سکتے تھے. آپ وہ کام کر رہے ہیں جو میڈیا کو بتانا ہے کہ بھئی آج یہ رپورٹنگ ہو گئی. آپ حکومت ہیں، حکومت کیا کرنا ہے؟ آپ اپنے شہریوں کو کیسے بچائیں گے؟ آپ کے پاس کیا پروگرام ہے؟ وزیر اعظم صرف ایک شخص مراد علی شاہ کے اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے تجویز دینے پہ اس کی ذاتی انا بن گئی اور آج تک وہ انا اس کی قائم ہے اور وہ اس انا سے نہیں ہٹے. پاکستان اور میں بتاؤں ابھی ان کے جو وزیر اعظم کے ٹاسک فورس کے ڈاکٹر عطا الرحمان نے کہا ہے کہ روزانہ 15,000 لوگ مریں گے. تو یہ جو اعداد شمار ہیں بالکل آپ کے جو ٹھیک ہے. آپ دیکھیں سندھ کی نہیں ہے، پاکستان کا مسئلہ ہے. سنے سندھ نے سنے، آپ امپیریل کالج نے سنے، لاک ڈاؤن ہو گیا. کم از کم ڈاکٹر عطا الرحمان کی تو سن لیں. نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ نے چوئی صاحب لاہور لاک ڈاؤن کر رہے ہیں اور ہم نے سماج لاک ڈاؤن کرنا ہے. ان سے پوچھیں سندھ نہیں، ہمارا تو پلان ہے سندھ میں جو ریشو ہے وہ سب سے زیادہ ہے. اگر یہ ہمارے 2 شہر نواز شریف کے بیٹھے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان حافظ حفیظ رحمان، ان سے یہ سیکھتے، انہوں نے اپنے محدود وسائل میں کس طرح وہاں پہ
कोरोना का कंट्रोल किया, किस तरह अपने शहरों को महफूज करता, मैं समझता हूँ पूरा पाकिस्तान महफूज ठीक होता अगर आज ये उसको देख लेते। चोरी मजदूर चोइसा, देखिए एक हमने लॉकडाउन किया था, हम उसको भी पूरी तरह इंप्लीमेंट नहीं कर सके, अब हम 20 शहरों में एक स्मार्ट लॉकडाउन कर रहे हैं। अब मसला यह है कि इतने स्मार्ट लॉकडाउन के लिए हमारे पास फोर्स कहां से आएगी, पुलिस कहां से आएगी, रेंजर्स कहां से आएगी, फौज कहां से आएगी, और ये सारे लोग अगर फर्ज करें कि ये सारी फोर्सेस हैं और हमने 20 शहरों पे लगा दिया, मजीद 20-25 शहरों पे लगा दिया और खुदा ना खास्ता ये खुद कोरोना के शिकार हो गए, तो हम कहां से करेंगे? ये कहते हैं टाइगर फोर्स के जरिए कर लेंगे हम। जी तो इससे पहले तो मैं गुजारिश करूं, मैं अभी बात की है तो सईद गनी साहब से, तो उन्होंने कहा जी कि हमने जो रिलीफ कमेटी बनाई थी यूनियन काउंसिल लेवल पे, उसमें एक ही काउंसलर है जो माइनॉरिटी का था, वो उसका मेंबर था, तो इसलिए यूनियन काउंसिल लेवल पे उनको अकोमोडेट किया गया है। वो अलग बात है, रिलीफ कमेटी को काम नहीं करने दिया गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया तो जो 8 अरब का देना था राशन, वो 1 अरब में ब्यूरोक्रेसी ने हाथ पांव छोड़ दिए। उन्होंने कहा जी हम तो नहीं कोई पेशी नहीं भुगत सकते, हमने बिल्कुल यहाँ पे काम बंद कर देना। दूसरी मेरी गुजारिश ये है चौधरी साहब कि देखिए दुनिया के अंदर 2 शहर, मेरा जो अपनी स्टडी है, वो शहर जहाँ पे फ्लैट्स में लोग रहते हैं वो सबसे ज्यादा इफेक्ट हुए हैं। वो लंदन हो, वो न्यूयॉर्क हो, इटली के शहर देखिए, बाकी जगहों पे देखिए, तो कराची भी उनमें से एक है। हाँ, दुनिया का एक वाहिद शहर है जो फ्लैट्स में नहीं है, वो पेशावर है, जो सबसे वर्स्ट इफेक्टेड है, जहाँ पे डेथ रेशो आज भी 4.7% से ऊपर है, जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा है। लेकिन मेरी ये बहस नहीं है कि पेशावर में ज्यादा है, कराची में ज्यादा है। लॉकडाउन इन्होंने होने नहीं दिया, सिर्फ एक शख्स ने नहीं होने दिया, जिसका नाम इमरान खान है। उसने पहले दिन जब इन्होंने सिंध ने कंसेंसस किया, उलमा को बुलाया, बाकी लोगों को बुलाया, इन्होंने यहाँ पे बुलाकर वो तोड़ दिया। सिंध ने ताजरों को बुलाया, इन्होंने वहां पे उनके साथ खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इनकी पार्टी ने वो तोड़ दिया। इन्होंने हर जगह पे जो कंसेंसस बनाया था, जो लोगों के साथ, पॉलिटिकल पार्टीज के साथ सबसे पहले बुलाकर बनाया था, इन्होंने हर जगह पे वो तोड़ दिया। लॉकडाउन होने नहीं दिया, नंबर 1। नंबर 2, चौधरी साहब जो लाहौर की रिपोर्ट थी 15 जून की, 15 मई की, जिसमें 6,70,000 कहा गया था कि इस वक्त लोग हैं, और उस वक्त पाकिस्तान में 37,200 कितने लोग थे जो अफेक्टेड थे। तो उस वक्त अगर वो रिपोर्ट थी, आज 4 गुना ज्यादा है, 4 टाइम्स ज्यादा है। अगर उसको 4 से ज़रब दे, आज हालत पता है, आपने एक वीडियो लाहौर के एक हॉस्पिटल किया जहां पे बाहर लोग बेड्स के ऊपर, आज मेरे कसूर की हालत पता है क्या है चौधरी साहब? कोई ऑपरेशन थिएटर नहीं खुला, बंद हो गए। एनेस्थीसिया वाला जो हेड है, उससे लेकर उसके सारे साथी जो है वो पॉजिटिव हो गए। जो खातून एक मिनट चौधरी साहब, कसूर की जरा बात कर ले। सर्विसेज हॉस्पिटल में चौधरी साहब वो आग लग गई थी कुछ देर के लिए, सारे मरीज बाहर निकाले हैं, वहां से किसी शरारती ने वीडियो बनाई है, वो कोविड के पेशेंट नहीं है। मैं सिर्फ करेक्शन करना चाह रहा हूँ, आप अपनी बात करिए। मैं दोबारा वापस आऊंगा आपकी तरफ, एक छोटी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। चौधरी साहब, हकीकतन खौफनाक वक्त आ रहा है पाकिस्तान के अंदर। सर, इससे निकलने के लिए ज़ाहिर ताने हमें एक साइड पर रखने पड़ेंगे, हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तो क्या करना चाहिए? तो सर, मैं सिर्फ जो अपना आर्गूमेंट कंप्लीट, मैं इधर भी आता हूँ एक लम्हे के लिए। मेरे शहर में डॉक्टर जो है वो एनेस्थीसिया के इंचार्ज जो है डॉक्टर अब्दुल माजिद, जो खातून गायनी वार्ड की इंचार्ज है डॉक्टर अकीला और उनके साथी, और पहला जो एनेस्थीसिया, और इसी तरह से अदर स्टाफ, पैथोलॉजी जो जिस लेबॉर्ट्री है उसके इंचार्ज डॉक्टर अदील, साबर अंसारी और शबीर, और मेरा ख्याल दर्जनों डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स इफेक्ट हो गए। कोई इस वक्त खुली नहीं है, और जो कोरोना वार्ड बनाई है वो हार्ट की वार्ड के ऊपर है, जिसकी अंदर से सीढ़ियां चढ़ती हैं। ये हालत है। 450 बेड का हॉस्पिटल है और उसमें सिर्फ 22 मरीज इस वक्त आज एडमिट है, जो हालत है। लेकिन किसी को एडमिट भी नहीं कर रहे हैं। लेकिन जो लोग इमरजेंसी में आ रहे हैं उसमें मुझे ये बताया गया कि तीसरा और चौथा मरीज जो है वो कोविड आ रहा है। और लाहौर के अंदर हालत ये है चौधरी साहब, मैं ये कहता हूँ कि अब भी अगर कोई भी शख्स ऐसा नहीं था पाकिस्तान में जो ये कहता हो कि या मेरे खानदान को या मेरा दोस्त अफेक्ट हुआ है, अब कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं है, कोई एक भी ऐसा भी लोग कोरोना का शिकार ना हुआ है। तो ये फर्क पड़ गया एक महीने के अंदर। अब सिर्फ मैं गुजारिश करूं
کہ دیکھیں انہوں نے جس کرائسس میں ہاتھ ڈالا، چینی میں ہاتھ ڈالا وہ آؤٹ آف کنٹرول، ادھر ہاتھ ڈالا آٹے میں، آٹا نہیں مل رہا، پیٹرول نہیں مل رہا. پچھلے سال سے یہ کہہ رہی ہے اپوزیشن ان کو کہ ادھر دیکھیں کیا ہو رہا ہے لوکس کا، ٹڈی دل کا، وہاں پہ کچھ نہیں کیا. اب یہ کرونا میں تو کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. چلو ہم کہتے ہیں پریس کی نہ سنتے، اپوزیشن کی نہ سنتے، کم از کم اس ملک کے ڈاکٹروں اور سائنسدانوں کی سنتے، چلو اس کی بھی نہ سنتے. WHO بھی تو سن لیں. ایشو کیا جی کہ گورنمنٹ انڈرسٹینڈ نہیں کر رہی، یا گورنمنٹ کو زیادہ سپر جینیس ہے، وہ سمجھتی ہے کہ جو دنیا 215 ملک نہیں کر سکے ہم کر کے دکھائیں گے؟ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ ایشو کیا ہے؟ دیکھیں جب ملک کا چیف ایگزیکٹو انتشار پھیلاتا رہے قوم میں تو مجھے بتائیں کیا رزلٹ آئے. پہلے خود ہی کہتا ہے کہ فلو ہے، یہ نارمل فلو ہے، ابھی کہتا ہے کہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. تو یہ سارا اس کی جو ذمہ داری ہے اس پرائم منسٹر کی اور حکومت کی ہے. دوسری بات یہ دیکھیں جب بحران آتے ہیں، قوموں پہ بحران آتے ہیں، ملکوں پہ آتا ہے تو قوم کٹھی ہو جاتی ہے. انہوں نے کیا کیا اس معاملے پہ بھی، جب شہباز شریف صاحب لندن سے اسپیشلی آئے ہیں اس صورتحال میں، ان کی تجاویز اے پی سی ہوئی، اس پارٹیوں کی کوئی نہیں سنی گئی. یہاں تک شہباز شریف اپنا قاعدہ اختلاف ہے، لیڈر ہے، ان کے مزاج پرسی کے لیے بھی ان کے بعد چیف آف آرمی اس کو فون کرتا ہے، پوری تمام پارٹیاں کرتی ہے، چین فون کرتا ہے، دنیا کے دوست ملک ان کو خیریت کر رہے ہیں. تو آپ بیٹھ کے ان کے ٹیلی فون کا انتظار کر رہے ہیں؟ نہیں، ہم کہتے ہیں اس وقت قوم کو جڑنا چاہیے، مگر پرائم منسٹر نے قوم کو تقسیم کیا، غلط بیانی کی گئی، ان کے انداز غلط تھے. کل بولتے تھے کہ اتنا نہیں ہوں گے، آج بول رہے ہیں کہ 10 لاکھ ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں نائل اور نالائق کی اس سے بڑی کوئی نہیں. دوسری بات ان کی جو سنجیدگی ہے، 2017 اور 18 میں ہم نے بجٹ میں 50 ارب رکھے تھے ہیلتھ کے لیے، انہوں نے رکھے ہیں 14.5 ارب. یہ ان کی سنجیدگی. میں دوسری بات آپ کو بتاؤں، وفاق میں نہیں، صوبوں کی بات نہیں ہے، نہیں تو 14 ارب میں کتنے اسپتال بنیں گے؟ 50 ارب ہم نے کیوں رکھے؟ دوسری بات، اب دنیا کو بھی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ یہ بارود کی جنگ لڑے گی یا معیشت کی جنگ لڑنی پڑے گی، یا ہیلتھ ہماری پرائرٹی ہوگی. ویسے یہ کنفیوز کیوں ہے ابھی تک؟ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہو کیا رہا ہے؟ آپ مثلا ڈاکٹرز کی رائے سن لیں، آپ ایکسپرٹس کی رائے سن لیں، آپ کے پاس سکسیس سٹوریز ہے پوری دنیا میں، 213 سکسیس سٹوریز ہیں، آپ کسی ایک کو کاپی کر لیں. آپ یہ کیوں چاہتے ہیں کہ دنیا مانے کہ آپ کو سپر جینیس؟ صاحب 1 مارچ کی پرائم منسٹر کی تقریر لگا کے دیکھ لیں، میں آپ کو دے دوں گا. وہ کہتا ہے اس کا سلوشن ہے لاک ڈاؤن، اس کا سلوشن نہیں ہے. اب میں نے آپ کو ڈیسائیڈ نہیں کیا، لاک ڈاؤن اس کا سلوشن نہیں ہے. ہم سمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے 213 ملکوں میں تو فائدہ ہوگا. نہیں چوہے صاحب، اگر پھر وہ اس پہ ساری بحث ہے. ایک طرف ہیلتھ کے ایڈوائزر ہیں، ایک طرف اکانومی کے ایڈوائزر ہیں، ایک بیلنس رکھ کے چل رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں بار بار کہ NCC اور NCOC 2 ادارے ہیں جہاں بیٹھ کے سارے فیصلے ہوتے ہیں. سارے چیف سیکریٹری، سارے چیف منسٹر آن بورڈ ہیں. جو چوہی صاحب باتیں کر رہے ہیں یہ سیاسی باتیں ہیں، کھیل داز باتیں کر رہے ہیں سیاسی باتیں ہیں. اصل میں ان کی سیاسی باتیں سچ ثابت ہو رہی ہیں، وقت پہ ثابت کرنے جو لوگ ہیں، جو ان کی حکومتیں ہیں وہ ہمارے ساتھ آن بورڈ ہیں. اور پرائم منسٹر پہلے دن سے سمجھتے تھے کہ یہ چوہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے وہ جو ریلیف بانٹنا تھا وہ سپریم کورٹ نے منع کر دیا. بھائی آپ نے، ہمیں تو سپریم کورٹ نے منع نہیں کیا، ہم نے تو 1 ارب اور 122 ارب تقسیم کیا. تو سپریم کورٹ آپ کریں گے، نہ دینے والے کو پتا نہ لینے والے کو پتا. 8 ارب آپ نے بانٹنا تھا، نہ کسی ایک کو ملا نہ دوسرے کو ملا. تو چوہی صاحب آپ کا سپریم کورٹ جو ہے کتنی دیر سروائیو کر لیں گے؟ کوئی بلیم گیم نہیں ہے، بالکل حکومت کنٹرول میں چیزیں جو کیلکولیشن چل رہی ہے، جو اچھا کنٹرول ہے. خود کہہ رہی ہے کہ 12 لاکھ مریض ہو جائیں گے. گورنمنٹ کیا کر سکتی ہے؟ جو گورنمنٹ کے پاس کرنے کی چیزیں ساری ہو رہی ہیں. اس کے بعد لاک ڈاؤن اور سخت ہوگا. ہاں یہ جو چوہی صاحب باتیں کر رہے ہیں یہ سندھ میں کر کیوں نہیں دیتے؟ آپ سندھ میں لاک ڈاؤن کر دیں. چوہی صاحب نے کوئی سمارٹ لاک ڈاؤن نہیں ہے. کراچی میں سمارٹ لاک بڑا پڑا ہے. چودھری صاحب ایک میرا سوال ہے، چوہی صاحب سے پوچھیں آپ کو جو احتیاطی تدابیر ہے، جو لاک ڈاؤن ہے، وہ کرنے سے روک کون رہا ہے؟ سندھ کے پاس اختیار ہے. یہ بتائیں سندھ پاکستان میں نہیں ہے، کراچی سے آپ کی 14 سیٹیں ہیں. وزیر اعظم ایک دن کے لیے بھی نہیں آئے. وزیر اعظم پورے پاکستان کے سندھ کو چلو وزیر اعظم آ جائیں گے، کیوں نہیں آتے؟ اتنا بڑا حادثہ ہوا، لوگ شہید ہوئے، آپ ایک دن کے لیے، 1 گھنٹے کے لیے بھی نہیں آئے. ان کی بات ٹھیک ہے، ناکام آپ پیپلز پارٹی اور پرائم منسٹر کیا کریں گے؟ نہیں، پرائم منسٹر کی بات ہی نہیں، پرائم منسٹر کو آنا چاہیے. آبادی کے لحاظ سے سب سے
तेजी से कोरोना फैल रहा है नहीं, और सिंध वाले प्राइम मिनिस्टर कंफ्यूज इस्लामाबाद में हैं कहा लॉकडाउन लाहौर एपिसेंटर है इस वक्त सर। लाहौर सबसे एपिसेंटर है। सबसे ज्यादा सेहतियाब होने वाले सिंध में अगर तादाद में देखोगे सबसे ज्यादा जी सिंध चोई से साहब हो चोई रहे हैं। साहब चोई साहब कि प्राइम जी, मिनिस्टर जो है, प्राइम मिनिस्टर पेशावर में कामयाब हो जाए ना, प्राइम मिनिस्टर लाहौर में कामयाब हो जाए, प्राइम मिनिस्टर इस्लामाबाद में कामयाब हो जाए, पिंडी में कामयाब हो जाए, प्राइम मिनिस्टर मुल्तान में कामयाब हो जाए, फैसलाबाद में हो जाए, कहीं तो हो जाए, मर्दान में हो जाए, कामयाब हो जाए प्राइम किसी मिनिस्टर को जगह पे। पता ही उसको बैठकर जो लोग बताते हैं, वो लाहौर की रिपोर्ट जो है वो इनके अपने सेक्रेटरी हेल्थ की रिपोर्ट है ना, मेरी तो नहीं है। उसको देखें, ये समझने के लिए तैयार नहीं है, ये मरवा देंगे सब। स्ट्रैटेजी चोई साहब एनसीसी में हो रही है, एनसीओसी में हो रही है, यार, जहां कोई आपकी नुमाइंदगी है, नहीं है, और अगर आपने आप सूबे में अपनी कुछ बात- करना है वक्त खत्म हो गया। तो फैसला राजा साहब आपने करें, वो प्राइम मिनिस्टर के लिए क्यों चुप गुफ्तगू हैं? सुनी, मैं अपने आपको दिखाएं और डराना फैसले करें। नहीं चाहता, लेकिन आप यकीन कर लें कि हालात इंतहाई खराब हैं। आपने खुद बचना है, खुद बचना है। आपने ना गवर्नमेंट की तरफ देखें, ना किसी डॉक्टर की तरफ देखें, ना किसी अपने दोस्त या हमसाये की तरफ देखें, सिर्फ और सिर्फ अपने आप को देखें, अपनी हिफाजत करें, क्योंकि आने वाले दिनों में वही जिंदा रहेगा जो जिंदा रहना चाहता है। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खानों को किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज। मैं हूं जावेद चौधरी, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।